अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शब-ए मिराज में जन्नत और दोज़ख की सैर करवाई गई तो आपने जन्नत में क्या देखा और दोज़ख में कैसे दिल दहला देने वाले मनाजिर देखे। आज की इस वीडियो में ये सब कुछ तफसील से बताऊंगी, लेकिन वीडियो को स्किप किए बगैर एंड तक जरूर देखिएगा। माह रजब की 27वीं रात को अल्लाह ताला के हुक्म से हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नूरानी मखलूक के झुरमुट में से जन्नती बुराक लिए आसमान की बुलंदियों से उतरकर हजरत उम्मे हानी के घर तशरीफ लाते हैं, जहां पैगंबर अकरम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंखें बंद किए आराम फरमा रहे हैं। हजरत जिब्राइल अमीन हाथ बांधकर खड़े हैं और सोच रहे हैं, अगर आवाज देकर जगाया तो बेअदबी हो जाएगी। फिक्रमंद हैं कि मेराज के दूल्हे को कैसे बेदार किया जाए। उसी वक्त अल्लाह ताला का इरशाद होता है, ए जिब्राइल, मेरे महबूब के कदमों को अपने लबों से चूम ले ताकि तेरे लबों की ठंडक से मेरे महबूब की आंख खुल जाए। तुझको मैंने इसी दिन के वास्ते कफूर से पैदा किया था। हुक्म सुनते ही जिब्राइल अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और अपने कफूरी होंठ महबूबे दो आलम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों से मसख कर दिए। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की होंठों की ठंडक महसूस करते ही हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार होते हैं और दरियाफत करते हैं, ए जिब्राइल, कैसे आना हुआ? हजरत जिब्राइल ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला आपसे मुलाकात करना चाहते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी के लिए एक जानवर पेश किया गया जिसका रंग सफेद और कद खच्चर से छोटा था। बुराक की तेज रफ्तारी का ये आलम था कि जहां तक नजर की हद थी वहां वो कदम रखता था। बुराक का सफर इस कदर तेजी के साथ हुआ जिस तक इंसान की अकल पहुंच ही नहीं सकती। ऐसा लगता था हर तरफ मौसम बहार आ गया है, चारों तरफ नूर ही नूर फैलता चला गया। बुराक के माना बिजली की तरह तेज दौड़ने वाले के हैं। जब आपको दोज़ख की सैर कराई गई तो आपने वहां कौन से खौफनाक मनाज़र देखे? हजरत अबू हुरैरा से रवायत है कि सैयद कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वादी देखी जहां से निहायत भयानक और खौफनाक आवाजें आ रही थीं और सख्त बदबू आ रही थी। आपने उसके बारे में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा। उन्होंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह, ये जहन्नम की आवाज है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कुछ दूर चला तो क्या देखता हूँ कि कुछ औरतें सीनों से बंधी उल्टी लटकी हुई हैं और हाय वाय कर रही हैं। मैंने पूछा, ये कौन औरतें हैं? तो बताया गया, ये बदकार औरतें हैं और अपनी औलाद को कत्ल करती थीं। प्यारे करीम आका फरमाते हैं, मैंने कुछ लोग देखे जिनके पहलुओं से गोश्त काट काट कर फरिश्ते उन्हें खिला रहे हैं और कहते जाते हैं कि जिस तरह दुनिया में तुमने अपने मुर्दा भाइयों का गोश्त खाया, इसी तरह अब ये गोश्त भी खाओ। मैंने पूछा, ए जिब्राइल, ये कौन लोग हैं जो अपना ही गोश्त खाने पर मजबूर किए जा रहे हैं? अर्ज किया, या रसूलुल्लाह, ये ऐब जो और आवाजें कसने वाले लोग हैं, गीबत करने वाले लोग हैं। कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जमात को देखा जिनकी ज़बानें और होंठ लोहे की कैंचियों से काटे जा रहे हैं। पूछा, ये कौन लोग हैं जिनकी ज़बानें और होंठ काटे जा रहे हैं? अर्ज किया गया, ये वो फितना परवर वाइज़ीन, मुदर्रिसीन और मुकर्ररीन हैं जो कहते कुछ थे और करते कुछ थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने कुछ लोगों को देखा जिनके पेट बड़े बड़े घड़ों जैसे हैं। जब वो उठना चाहते हैं तो गिर पड़ते हैं और मुसलसल ये कह रहे हैं कि ए अल्लाह, क़यामत कायम ना हो। ये लोग फिरौनी जानवरों से रौंदे जाते हैं और बारगाहे रब में आहुजारी कर रहे हैं। मैंने हजरत जिब्राइल से पूछा, ये कौन लोग हैं? उन्होंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह, ये सूदखोर लोग हैं और सूदखोर इन लोगों की तरह ही खड़े होंगे। हजरत अबू सईद खजरी रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, शबे मेराज में कुछ लोगों को देखा, उनके होंठ ऊंट के होंठों की तरह थे। बलाई लब सुकड़ा हुआ दोनों नथनों पर था और निचला होंठ सीने तक लटका हुआ था। जहन्नम के करंदे उनके मुंह में दोज़ख के अंगारे और पत्थर भर रहे थे। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने पूछा, ए जिब्राइल, ये कौन लोग हैं? हजरत जिब्राइल ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह, ये वो लोग हैं जो यतीमों का माल ना हक खाते थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर एक ऐसी कौम पर हुआ जिनके सर पत्थरों से कुचले जा रहे थे। सरकारे कायनात फरमाते हैं, मैंने हजरत जिब्राइल से पूछा, ये कौन लोग हैं? हजरत जिब्राइल ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह, ये वो लोग हैं जो नमाज नहीं पढ़ा करते थे। हजरत अबू हुरैरा से
سے روایت ہے کہ نبی کریم فرماتے ہیں میں نے کچھ لوگ دیکھے جن کے آگے پیچھے پرانے کپڑے لٹک رہے ہیں اور اونٹوں اور جنگلی جانوروں کی طرح کانٹوں والے جہنمی درخت کھا رہے ہیں، جہنم کے پتھر اور انگارے نگل رہے ہیں۔ جبرائیل سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ تو حضرت جبرائیل نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ لوگ اپنے مال کی زکوٰۃ نہیں دیتے تھے، اللہ نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا بلکہ یہ خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک شخص پر گزر ہوا، اس نے بہت بڑا گٹھا جمع کیا ہوا تھا مگر اس کو اٹھا نہیں سکتا تھا، پھر بھی اور اضافہ کرتا جا رہا تھا۔ پوچھا اے جبرائیل یہ کیا ہے؟ عرض کیا آپ کی امت سے وہ شخص ہے جس کے پاس لوگوں کی امانتیں ہیں جن کو وہ ادا نہیں کر سکتا مگر اس کے باوجود امانتیں لے رہا ہے اور اپنے اوپر حقوق کا بوجھ بڑھاتا چلا جا رہا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ آقا ایک وادی میں پہنچے جہاں نہایت نفیس، معطر، خوشگوار ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی اور نہایت راحت اور سکون کی مبارک آوازیں آ رہی تھیں۔ آپ نے سن کر فرمایا جبرائیل یہ کیسی خوشگوار، معطر، مبارک، راحت و سکون والی آوازیں ہیں؟ عرض کیا اے محبوب کائنات یہ جنت کی آوازیں ہیں۔ آپ نے مزید فرمایا پھر جنت میں مجھے پاؤں کی آہٹ سنائی دی۔ میں نے کہا یہ کون ہے؟ جبرائیل نے کہا یہ بلال ہیں۔ پھر میں نے ایک خوبصورت محل دیکھا جس کے صحن میں ایک خوبصورت لڑکی وضو کر رہی تھی۔ میں نے پوچھا یہ محل کس کا ہے؟ جبرائیل نے جواب دیا کہ یہ عمر بن خطاب کا محل ہے۔ میں نے ارادہ کیا کہ اس خوبصورت محل کو اندر جا کر دیکھوں، لیکن اے عمر مجھے خیال ہوا کہ تم غیرت کرنے والے آدمی ہو، اس لیے میں نے اپنا ارادہ ترک کر دیا۔ سیدنا عمر نے جب زبان رسالت مآب سے یہ سنا تو بے ساختہ رو پڑے اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر قربان، بھلا میں آپ کے بارے میں بھی کسی غیرت کا اظہار کر سکتا ہوں؟ حضرت عبداللہ بن عباس سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک مقام سے مجھے نہایت ہی اعلیٰ خوشبو کی مہک آنے لگی۔ میں نے جبرائیل سے پوچھا یہ کیسی خوشبو ہے؟ جواب ملا کہ فرعون کی بیٹی کی کنگھی گرنے والی خادمہ اور اس کی اولاد کے محل کی ہے۔ اس کے ہاتھ سے کنگھی گری تو اس نے کہا بسم اللہ۔ فرعون کی بیٹی نے کہا اللہ تو میرا رب ہے۔ اس خادمہ نے جواب دیا کہ میرا اور تیرا اور تیرے باپ کا پروردگار اللہ ہے۔ فرعون کی بیٹی نے کہا کیا میرے باپ کے علاوہ تیرا کوئی اور رب ہے؟ اپنے باپ کو ساری بات سنائی۔ فرعون نے اس خادمہ کو بلوایا اور کہا کیا تم میرے سوا کسی اور کو رب مانتی ہو؟ کہا ہاں میرا اور تیرا پروردگار اللہ ہے۔ فرعون نے اسی وقت حکم دیا کہ تانبے کی گائے کو آگ میں تپایا جائے اور جب وہ بالکل آگ جیسی ہو جائے تو پھر اسے اور اس کے بچوں کو ایک ایک کر کے اس میں ڈال دیا جائے۔ اس مومنہ عورت نے فرعون سے کہا میری ایک درخواست ہے۔ اس نے کہا میری اور میرے بچوں کی ہڈیاں ایک جگہ ڈال دینا۔ فرعون نے کہا اچھا تیرے کچھ حقوق ہمارے ذمہ ہیں اس لیے یہ بات منظور ہے۔ بعد ازاں فرعون نے حکم دیا کہ ایک ایک کر کے اس کے بچوں کو آگ کی طرح تپتی ہوئی گائے میں ڈال دو۔ جب دودھ پیتے بچے کی باری آئی، فرعون کے سپاہیوں نے جب اس بچے کو چھینا تو وہ گھبرائی تو اللہ تعالیٰ نے دودھ پیتے بچے کو گویائی عطا فرما دی۔ اس ماں سے کہا امی جان افسوس نہ کریں، آپ حق پر ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں سید الانبیاء نے فرمایا میں نے ایک قوم کو دیکھا جو ایک روز کھیتی بوتی ہے اور دوسرے دن کھیتی کاٹتی ہے، جو ہی کاٹ کر فارغ ہوتی ہے تو نئی کھیتی اگ جاتی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ عرض کیا یا حبیب اللہ یہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے ہیں جن کی نیکیاں ختم ہی نہیں ہوتی، 700 گنا تک بڑھتی ہیں اور جو خرچ کریں اس کا بدلہ پاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ بہترین رازق ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ابھی میں براق پر سوار ہو کر چلا ہی تھا تو مجھے کسی پکارنے والے نے دائیں طرف سے پکارا یا محمد انظرنی اسالوک یا محمد انظرنی اسالوک یا محمد۔ 3 مرتبہ یہ کہا اے محمد مصطفیٰ میری طرف دیکھیے میں آپ سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں۔ آپ فرماتے ہیں نہ میں نے جواب دیا نہ ہی میں ٹھہرا۔ پھر جب تھوڑا آگے بڑھا تو بائیں طرف سے کسی پکارنے والے نے اس طرح پکارا اے محمد میری طرف دیکھیے میں کچھ پوچھنا چاہتا ہوں۔ سرکار کائنات فرماتے ہیں نہ میں نے اس کی طرف دیکھا اور نہ میں ٹھہرا۔ پھر کچھ آگے گیا تو ایک عورت دنیا بھر کی زینت کیے ہوئے بازو کھولے کھڑی ہے۔ اس نے مجھے اسی طرح آواز دی اے محمد میری طرف دیکھیے۔ میں نے نہ تو اس کی طرف توجہ فرمائی اور نہ ہی وہاں ٹھہرا۔ جب بیت المقدس پہنچے تو حضرت جبرائیل عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ متفکر کیوں ہیں؟ فرمایا راستے والے واقعات سے۔ عرض کیا یا رسول اللہ
پہلا شخص تو یہودی تھا، اگر آپ اس کا جواب فرما دیتے تو آپ کی امت یہودی ہو جاتی۔ دوسرا نصرانیوں کا دعوت دینے والا تھا، اگر آپ وہاں ٹھہرتے اور اس سے باتیں کرتے تو آپ کی امت نصرانی ہو جاتی۔ اور وہ عورت دنیا تھی، اگر آپ اسے جواب دیتے یا وہاں ٹھہر جاتے تو آپ کی امت دنیا کو آخرت پر ترجیح دے کر گمراہ ہو جاتی۔ اللہ اکبر۔ اس لیے ناظرین، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ معراج کا واقعہ تو بہت لمبا ہے، اگر اس کی مزید تفصیل آپ جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر لیجئے۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔